अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं एमएस फैशन आर्ट, माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक नेकलाइन डिज़ाइनिंग शेयर करूंगी। तो उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को भी लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैंने ये कटिंग करके बॉडी स्टाइल में जो है ना ऊपर रखा हुआ है, क्योंकि शर्ट की ऊपर वाला नेक जो है ना वो बॉडी स्टाइल में मैंने बनाना है। तो फिलहाल मैंने जो है ना तकरीबन फिटिंग से 3-4 इंच जो है ना चौड़ा कपड़ा कटिंग करके रखा हुआ है, क्योंकि इसमें मैंने प्लेटें वगैरह भी डालनी है साथ, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो प्लेटें वगैरह डाल के तो ये मेरे पास लेसेस वगैरह भी हैं, ये लेसें भी इसके ऊपर मैंने लगानी है। तो ये सारा कुछ बॉडी रेडी करके उसके बाद कटिंग होगी, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन सबसे पहले हम बॉडी रेडी कर लेते हैं। फ्रंट में मैंने जो है ना इसकी पट्टी वाला स्टाइल देना है, पट्टी जो है ना लगानी है। तो मैंने उसके लिए तकरीबन 1 इंच की विड्थ में बुकरम काट के दोनों साइडों पे लगा दी है, एक इस साइड पे और एक इस साइड के, क्योंकि ये ऑपोजिट एक दूसरे के ऊपर आएगी। तो सबसे पहले हम जो ना इसकी फ्रंट वाली साइड जो पट्टियाँ हैं हमने जो ना बुकरम पे काट के तो इसके साथ चिपकाई हैं, उसी को रेडी कर लेते हैं। तो बकाया स्टिचिंग में आपके साथ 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 शेयर करती रहूँगी। तो इसे जो है ना रेडी करने के लिए मेरे पास ये एक जो है ना गोटा वाली लैस है। तो इसे जो है ना पट्टी के फ्रंट वाली साइड पे लगाते हैं। तो सबसे पहले इसी बुकरम के ऊपर जहाँ पे सिलाई लगानी है वहाँ पे पहले इस लैस को लगा लेते हैं। बुकरम जिस साइड पे उल्टी साइड पे चिपका हुआ है, सीधी साइड पे मैंने इसे पट्टी को रख के, तो जहाँ पे मेरी बुकरम के साथ ही ये वाली सिलाई आएगी, तो बेशक आप वहाँ पे निशान भी लगा सकती हैं। तो इसी बुकरम के साथ साथ जहाँ पे स्टिचिंग आएगी मेरी दूसरी साथ वाली पट्टी के नीचे वाली फोल्डिंग वाला हिस्सा मैंने लगाना है, उसी पे मैंने जो है ना ये सिलाई लगा लेनी है। एक को भी ऐसी ही लगानी है और दूसरे को भी ऐसे ही लगा लेनी है। तो मैं थोड़ी सी जो है ना पट्टी के साथ इस लैस को स्टिचिंग करना आपको बताती हूँ। तो सेम ऐसे ही जो है ना दोनों पट्टियों के साथ स्टिचिंग कर लेनी है। तो एक पट्टी के साथ मैंने जो है ना लैस अटैच कर ली है, तो ये तकरीबन सीधी होके तो कुछ इस तरीके की लुक जो है ना देगी। इसके साथ मैंने पलटा भी लगाना है, तो इसी सिलाई के ऊपर ही रख के लगाना है। जैसे मैंने ये लैस एक साइड पे लगाई है, दूसरी साइड पे भी सेम इसी तरीके से लगा लेती हूँ। दोनों साइड की पट्टियों पे मैंने लैस लगा ली। अब इसके साथ जो है ना पलटा लगा लेते हैं। तो ये मेरा पलटा ये सीधी वाली साइड पे रख के, तो ये उल्टी वाली साइड पे जो लैस के साथ सिलाई लगानी है, इसी सिलाई के अंदर ही सिलाई लगा लेनी है। दोनों को इसी तरीके से पलटा लगा लेना है। पलटा मैंने इसके साथ लगा लिया उल्टी वाली साइड पे। अब इसे जो है ना इस साइड पे फोल्ड करके उल्टी वाली साइड पे, तो ये लुक इस तरीके से कुछ इस तरीके से आएगी। लैस इसकी फ्रंट वाली साइड पे इस तरीके से नजर आएगी और पलटा उल्टी साइड पे चला गया। अब यहाँ पे आप बेशक तुरपाई कर लें या सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे जो है ना मैं इसे सिलाई लगा लेती हूँ और इसे जो है ना प्रेस करके बिठा के, तो फिर मैं आपके साथ दोबारा जो है ना मजीद स्टिचिंग स्टार्ट करती हूँ। इन पट्टी को मैंने सिलाई लगा ली है। अब इनके साथ पट्टी के साथ मैंने तकरीबन 2 इंच के फासले पे एक जो है ना क्रीज डाल ली है ऐसे इस तरीके के साथ। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले जो है ना ये एक लेस लगानी है। तो दोनों साइडों पे मैं ये जो है ना लेस लगा लेती हूँ। जहाँ पे मैंने इस तरीके के साथ निशान लगाया था, इसी निशान से स्टार्ट करते हैं लेस लगाना। लेस मैंने लगा ली है रफ सिलाई के साथ। अब इसे जो है ना गुम सिलाई लगाते हैं, ताकि जो है ना इसके साइड वाले जो है ना दोनों ऐसे छुप जाए। उल्टा करके मैंने बिल्कुल किनारे पे जो है ना जितना जितना इसके साइडों पे किनारा है, इसको जो है ना स्टिच कर लेना है सिलाई के अंदर ही। तो एक साइड पे जो है ना मैंने गुम सिलाई लगा ली है। अब दूसरी साइड पे भी मैं ऐसे गुम सिलाई लगा लेती हूँ। लेस को दोनों साइडों से मैंने गुम सिलाई लगा ली है। अब इसे ऊपर जो है ना किनारे की एक एक सिलाई लगा लेते हैं। लेस मैंने लगा ली है। अब इसके साथ तकरीबन 1 इंच का फासला छोड़ के यहाँ पे मैंने एक जो है ना प्लेट डालनी है, तो वो डाल लेते हैं।
تو پلیٹ ڈالنے کے لیے تقریباً میں نے 1/2 انچ کا فاصلے پہ جو ہے نا پلیٹ ڈالنی ہے. 1/2 انچ کے مارجن سے کپڑا تقریباً جو ہے نا فولڈ کر کے تو میں نے اس پہ پلیٹ ڈالنی ہے. ایک پلیٹ میں نے ڈالی ہے، اس کے ساتھ میں نے ایک اور سیم ویسے ہی جو ہے نا پلیٹ ڈالنی ہے. تو یہاں سے فاصلہ جو ہم خود دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ پلیٹ میں نے بٹھا لی ہے تو اس کی سلائی تقریباً اس کے ساتھ جڑ کے آئے گی. تو یہاں پہ میں نے پلیٹ کی جو ہے نا میجرمنٹ کرنی ہے کہ کہاں پہ میری پلیٹ آئے گی. تو سیم اسی کے ساتھ ساتھ میں نے سلائی لگا لینی ہے. دو پلیٹیں میں نے ڈالی ہیں. انہی دو پلیٹوں کے ساتھ میں نے جیسے اس پروسیجر سے میں نے یہ والی لیس لگائی تھی، اس کے ساتھ میں نے ایک اور لیس لگا لینی ہے. یہ والی میرے پاس لیس ہے، اس دو پلیٹوں کے ساتھ ہی میں نے جوڑ کے یہ والی لیس لگانی ہے. تو اتنا فاصلہ میں نہیں رکھنا ہے تاکہ میں گم سلائی لگاؤں تو وہ والا کپڑا میرا اس جو ہے نا گم سلائی کے ساتھ لگ کے تو یہ پلیٹ اس کے اندر نہ آئے. یہ لیس بھی میں نے جو نا سلائی کے ساتھ اس کے ساتھ اٹیچ کر دی ہے. تو اس سے بھی گم سلائی لگانی ہے. جیسے سیم میں نے یہ والا پروسیجر بتایا تھا گم سلائی کے ساتھ لگانے کا، تو سیم اسی کو بھی اسی طریقے سے گم سلائی لگا کے اوپر جو ہے نا کنارے کی سلائی لگا لینی ہے. یہ والی لیس بھی میں نے سیم اسی لیس کی طرح لگا لی، اور درمیان میں یہ جو دو پلیٹیں ڈالی ہیں تو اس کے ساتھ یہ اسی طریقے سے اسی پروسیجر سے میں نے دو مزید اور پلیٹیں ڈال لینی ہیں. پلیٹس ڈال لیے میں نے. تو اب جو ہے نا ایک اور لیس ہے میرے پاس یہ پنک کلر کی، تو اس کے ساتھ میں جو ہے نا تقریباً 1/2 انچ کا مارجن چھوڑ کے جتنی میری جہاں تک پلیٹ بیٹھتی ہے تو اس کے ساتھ میں نے جو ہے نا یہ لیس بھی لگا لینی ہے. سیم اسی لیس کے ساتھ جو ہے نا وہی پروسیجر ہے گم سلائی. پہلے لیس لگا کے اوپر گم سلائی لگا لیتی ہوں. تو اسے بھی میں لیس کو لگا لیتی ہوں اس سائڈ پہ. اس لیس کو بھی میں نے دونوں سائڈوں پہ سلائیاں لگا لی ہیں. اب اسے الٹا کر کے نہ دونوں سائڈوں پہ سے گم سلائی لگا لیتی ہوں. جی تو فرینڈس میں نے جو نا لیسز بھی لگا لی ہے اور پلیٹس بھی ڈال لی ہے. تو یہ دونوں سائڈوں کی پلیٹس ہے جو میں نے اس طریقے سے جو ڈالی تھی. تو میں نے اسے درمیان میں سے دونوں کو ایک اس سائڈ پہ اور ایک اس سائڈ پہ رخ کر کے تو اسے درمیان میں پریس کر کے بٹھا لی ہے دونوں سائڈوں سے. اب ہم یہاں پہ جو ہے نا اس کے نشان لگائیں گے. تو یہاں سے اوپر سے تقریباً میں 2 انچ کے فاصلے پہ اسے نشان لگاؤں گی. دو انچ کے فاصلے پہ میں نے نشان لگا لینے ہیں لینتھ میں. دونوں سائڈوں پہ میں نے 2 انچ کے فاصلے پہ نشان لگانے ہیں. تو نشان لگاتے ہوئے آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ یہاں پہ میں نے 2 انچ کے فاصلے پہ نشان لگائے ہیں. تو یہاں سے جو ہے نا جہاں سے سٹارٹ کرنا ہے درمیان میں اس کا جو ہے نا ایک نشان آنا چاہیے اس کے اپوزٹ والی سائڈ پہ. نشان لگا لیے میں نے تقریباً جو ہے نا یہاں پہ بھی 2 انچ کے فاصلے پہ نشان لگائے ہیں اور اس کے اپوزٹ درمیان والی سائڈ پہ جو ہے نا اس کے نشان رکھ کے تو یہاں پہ بھی 2 انچ کے فاصلے پہ نشان لگا لیے. اور اس پہ یہ میں نے میرے پاس کٹ دانا ہے تو اس کو نا اس کے اوپر میں ڈیزائننگ کر کے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو جہاں جہاں پہ میں نے جو ہے نا اس کو پلیٹس کو نشان لگائے ہیں تو یہاں پہ میں اس کو نا سلائی لگا لوں گی.
جیسے میں نے ان 2 پلیٹس کو ایسے سلائی لگائی ہے اسی نشانات پہ، تو ساری پلیٹس کو ایسے ہی نشانات پہ جو ہے نا سلائی لگا لیتے ہیں پہلے۔ جہاں جہاں پہ نشان تھے میں نے جو ہے نا پلیٹوں کو اپوزٹ رکھ کے تو درمیان میں سے میں نے سلائی لگا کے سٹچ کر لی ہے۔ سارے جو ہے نا 2 پوائنٹ پہ میں نے جو ہے نا 2 انچ پہ نشان لگائے تھے سب کو۔ اب ان کے درمیان میں جو ہے نا میں آپ کو لگا کے بتاتی ہوں، بالکل مڈ میں جو ہے نا اس کے ایک نشان جہاں پہ میں نے لگایا ہے، یہاں سے میں نے جو ہے نا اس کو یہ سٹچ کرنا ہے سوئی کی مدد سے۔ تو جہاں پہ ساری یہ پلیٹس ہیں جہاں نشان لگائے ہیں درمیان میں سے اسی طریقے سے یہاں سے جو ہے نا یہ دونوں طرف کی پلیٹیں اٹھا کے درمیان میں اس کو یہ موتی رکھ کے تو سٹچ کر لینا ہے سوئی دھاگے سے۔ پلس لگا کے میں نے یہ جو ہے نا ڈیزائن ریڈی کر لیا ہے۔ یہ ریڈی ہو کے کچھ اس طریقے سے لک جو ہے نا دے رہے ہیں ڈیزائن کا۔ تو اب ایک سائڈ میں نے ریڈی کر لی ہے اور دوسری بھی میں نے اسی طریقے کے ساتھ جو ہے نا ریڈی کر لی تھی۔ اب درمیان میں اس کی پٹی کو ایک دوسرے کے اوپر رکھے تو ہاف جتنی میں نے اوپن پٹی رکھنی ہے وہاں پہ میں نے اس کو سٹچ کر دینا ہے اس کے ساتھ۔ تو یہ دونوں سائڈوں جو ہے نا میں نے پٹی سے جوڑ لی ہے۔ اب اس کا نیک لائن جو ہے نا وہ تیار کر لیتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں بکرم پہ پہلے نیک لائن کٹنگ کروں گی، پھر اس کے ساتھ جو ہے نا بکرم پیسٹ کر کے تو نیک لائن بنانا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ نیک لائن ریڈی ہو کے تو اس کے جو ہے نا میں نے بوٹ اس کو گلا بنایا اور اس کی پٹی پہ جو ہے نا میں نے بٹن لگائے ہیں۔ تو ریڈی ہو کے بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو جس کو اس کی ویڈیو پسند آئی ہے لائک اور شیئر ضرور کیا کریں اور میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔